سمك. सुहाग बैठे रहना, अभी बैठे रहो, अभी उठना नहीं। बैठे रहो अभी। نزل نزل هنا، هذا هذا مكان. چلو اترو. شكرا. دور ہٹ جاؤ اس سے، بس سے. ہاں تم بیٹھی ہوئی تھی نا، تو اس کو وہ ہوا. کیا بول رہے ہو تم؟ ایسے تم آگے بیٹھے تھے نا بیٹا، اس لیے تمہیں لگ رہا تھا ایسی چلاتے ہیں. تم لوگ آگے بیٹھے تھے نا، اس لیے لگ رہا تھا ایسی چلتی ہے. زیادہ اسپیڈ میں تھوڑی تھا، 60 سے زیادہ اسپیڈ تھوڑی تھی کوئی اس کی. بیٹا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا، نہیں ہو تو بھی شکر کرو اللہ تعالیٰ کا، ٹھیک ہے؟ بہت زیادہ بھی خطرناک بارش ہو جائے تو وہ بھی اچھا نہیں ہوتا، پھر نارمل رہو بس. چلو نا آگے ٹکا گئے. اس کا ہاتھ پکڑو.